बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी खबर। नाज़रीन, जेल में बंद कैद 180 मुकदमात मुबैना जाली मुकदमों में बंद इमरान खान ने PDM को शिकस्त दे दी। आज नून लीग की चीखें बता रही हैं, अमारत बता रही है कि खंडरात थी। साबक कई वजीर आजम, कई वजीर दोबारा नैब के रडार में आ गए। अब रिलीफ लेने के लिए अजीबो गरीब मूवमेंट शुरू कर दी गई। साजिशों के ताने बाने बुने जाने लगे। PDM ने सर पकड़ लिया कि इमरान खान को गिरफ्तार, पहले जलसे जुलूस करके PDM को परेशान रखा। 80 से ज़्यादा जलसे किए, 2 लॉन्ग मार्च किए, कातलाना हमला किया, फिर नहीं डरा, मुकदमा दर्ज किए, फिर नहीं डरा, गिरफ्तार किया, फिर नहीं डरा। और अब जो PDM की 13 जमातों ने नैब अमेंडमेंट में तरमीम की थी, जेल में शख्स बंद ने उसको चैलेंज किया और सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने उसको कलंदम करार दे दिया। इस शिकस्त पर PDM के कई लोग खौफजदा हैं कि अगर हमें नैब ने पकड़ लिया आइन और कानून के मुताबिक, अगर NRO ना मिला तो इक़्तिदार लेने की ख्वाहिश रखने वाली मुस्लिम लीग नून क्या जेलों में जा सकती है। अब इसका इम्तिहान आने वाले मोहतरम चीफ जस्टिस फाइज ईसा पर होगा कि वो इस फैसले पर अगर नज़रसानी की अपील होती है तो कानून ये है कि नज़रसानी की अपील वही जज साहबान सुनते हैं जो फैसला दे, यानी कि उमर अताब बंदयाल साहब सुनेंगे, एजाजुल अहसन साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह। लेकिन उमर अताब बंदयाल साहब रिटायर्ड हो गए हैं। क्या अब नज़रसानी अपील होती है तो उसमें फाइज ईसा साहब खुद बैठते हैं या किसी और जज को बिठाते हैं? 2-3 का फैसला है। नाज़रीन, नैब केस का कलंदम करार देने की खबरें इमरान खान को अटक जेल की बैरक में मिली, जबकि यही खबर नवाज शरीफ को लंदन में मिली और जरदारी को कहीं और मिली, बिलावल को और कहीं मिली, और मुस्लिम लीग नून के वज़रा को मिली। और जहाँ जहाँ मिली वहाँ वहाँ PDM की जमातों में सोग मच गया। जिनके मुर्दा केस अरबों खरबों रुपए की मुबैना के केस थे, कुछ इंक्वायरी स्टेज पे थे, कुछ इन्वेस्टिगेशन में थे और कुछ के फैसले होने वाले थे, बिमा बशमूल मौजूदा स्पीकर राजा परवेज अशरफ। इन सब की नींदें ख़त्म हो चुकी हैं कि अगर नज़रसानी केस में अगर इन्हें रिलीफ ना लेके दिया गया तो ये केस तो प्रोसिक्यूटर तकरीबन इनमें 40% साबित कर चुकी है और इनकी सिर्फ सजाएं होना बाकी हैं। देखते हैं कि अब इमरान खान को इस फतह के बाद PDM किस तरीके से निशान लेती है या बदला लेती है। बज़ाहिर साइफर में तो उसकी केस की ज़मानत मंसूख कर दी गई, जिसे आइनी माहिरीन कहते हैं। जिन बुनियादों पर ज़मानत इमरान खान की मंसूख की गई, ये तो ट्रायल केस में फ़ैसले होते हैं। जज साहब भी शुएब शहीन ने कहा कि ये भी हुमायूं दिलावर 2 साबित हुए। लेकिन बहरहाल जजों का हम एहतराम करते हैं, फैसलों पर तस्वीर करते हैं। इमरान खान की लीगल टीम ने अटक जेल में इमरान खान से मुलाकात की। शुएब शहीन ने बताया कि जब तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने इनके हक में फैसला सुना दिया और जो अरबों रुपए के केस ख़त्म करवाए गए, नैब कवानीन की गैर आइनी तरीके से तरमीम करके एक्ट में बदल के उनको तो जिस पर वो तमाम के तमाम लुटेरे कानून के शिकंजे पे आए, जिस पर इमरान खान ने कहा अच्छा हुआ आज अदालतें कहीं ना कहीं तो इंसाफ दे रही हैं। इस मुल्क में जब तक इमरान खान के मुताबिक करप्शन ख़त्म नहीं होगी, तरक्की के रास्ते नहीं खुल सकते। उसके लिए सख्त फैसले करने होंगे और ताकतवरों के खिलाफ फैसला करना होगा। नाज़रीन, इमरान खान वो वाहिद सियासतदान हैं जिन्होंने अपने हल्फिया बयान सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाया था। हल्फिया बयान के खुदा को हादर नजर जान के करता हूँ कि वो नैब के तरमीमी कानून से कोई फ़ायदा नहीं उठाएंगे। याद रखें कि तोशाखाना केस इमरान खान पे मौजूदा हुकूमत ने चलाया, मौजूदा हुकूमत यानी कि PDM की हुकूमत ने चलाया।
لیکن ان کے وکیل نے جا کے کہا تھا نیب میں جو غیر قانونی ترامیم ہوئی ہیں جو آئین سے متصادم ہے، جس کا آئین سے ٹکراؤ ہے، میں اس کے لیے فائدہ نہیں لوں گا۔ انہوں نے مقدمہ لڑا اور مقدمہ لڑ کے ان کی ضمانت ہوئی، کیونکہ اس کیس میں انہوں نے پیسے دے کے تحائف لیے تھے۔ ماضی میں نواز شریف اور محترم آصف علی زرداری جو گاڑیاں آکشن لی ہی نہیں جا سکتی توشہ خانہ سے، وہ لے گئے، اب ان کے کیس کھلیں گے۔ تو کیا موجودہ حکومت کو، پی ڈی ایم کی حکومت کو، لیڈرشپ کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی؟ اسی لیے مسلم لیگ نون کے لیڈر آج اس کیس پر تنقید کر رہے ہیں۔ ناظرین، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب نیب میں ترامیم ختم ہونے کا نقصان، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں، یہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں جو نیب زدہ ہیں، نیب کے رڈار میں تھے۔ نیب سے بچنے کے لیے پارلیمنٹ میں سنگل میجورٹی کے ساتھ ترامیم کی، ختم ہونے کا نقصان پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا ہوگا۔ وہ عقل کے اندھے یہ بھول گئے ہیں کہ عمران خان تو پہلے ہی توشہ خانہ سے ضمانت لے چکا ہے۔ آصف علی زرداری، نواز شریف، خواجہ سعد رفیق اور سینکڑوں پی ڈی ایم کے لیڈرشپ کے دوبارہ کیس کھلیں گے، لیکن ان کو شاید حقائق کا علم ہی نہیں رہا، یہ حقائق سے غافل ہیں۔ 90 دن کے ریمانڈ اور احتساب عدالت سے ضمانت کی ترمیم کو چیلنج ہی نہیں کیا گیا تھا۔ 90 دن کا ریمانڈ، وہ تو خود عمران خان کہتے تھے یہ غلط ہے، کسی بھی انسان کو 90 دن کے لیے عدالتوں میں رکھنا، اس کو چیلنج ہی نہیں کیا گیا تھا، نہ ہی اس کو کیا گیا تھا 90 دن کو ریمانڈ کو، اور نہ ہی ضمانت کے ترمیم کو چیلنج کیا گیا تھا۔ اور ریمانڈ اور ضمانتوں سے متعلق قانون میں ترمیم برقرار ہے۔ یہ بیوقوف اتنے جذباتی ہیں کہ پھٹافٹ مسلم لیگ نون والے مٹھائی کھانے کی کوشش کرتے ہیں، جب حقیقت آتی ہے سامنے تو پھر وہی مٹھائی انہیں الٹی کی صورت میں تھوکنا پڑتی ہے، باہر نگلنا پڑتی ہے۔ عدالت نے بے نامی کے قانون میں تبدیلی کو کالعدم قرار دے دیا۔ بے نامی کے اثاثے کس کے ہیں؟ شریف خاندان کے، زرداری خاندان کے۔ وہ جو تھا کہ بشیر چپڑاسی میں 2.5 ارب روپیہ آ گیا، آصف علی زرداری ڈاکٹر آصف کے کیس میں اربوں روپے منی لانڈرنگ کے آ گئے۔ پلی بارگیننگ کو ختم کرنے کی ترمیم بھی ختم کر دی گئی ہے، یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ 2 ارب روپیہ لوٹو، 50 کروڑ واپس کرو اور آ کے دوبارہ سیاسی دانوں کے عہدوں پہ برجمع ہو جاؤ اور 2 ارب کی بجائے 10 ارب لوٹو۔ ترمیم میں سپریم کورٹ نے ختم کر دی ہیں۔ اب آمدن سے زیادہ اثاثے یا بارے ثبوت ختم کرنے کی ترمیم بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکن نیب میں سیاست دانوں کے زیادہ تر کیس ہی آمدن سے زیادہ اثاثے کے ہیں، یعنی کہ انہوں نے ٹیکس میں شو کیا ہے کہ انہیں لاکھ روپیہ مہینے کی آمدن ہے، جبکہ اخراجات بھی انہوں نے اصدار کیے، جبکہ آمدن ان کی لاکھ کی بجائے 10 کروڑ ہے۔ یہ ہوتا ہے چیٹ کرنا، فراڈ کرنا۔ 10 کروڑ پہ بے پناہ ٹیکس ہوگا، لاکھ پہ مائنر سا ٹیکس ہوگا، تو لہذا سیاستدانوں پر زیادہ کیس ہی آمدن سے زیادہ اثاثوں کا ہے۔ نیب میں اثاثوں کی منی ٹریل فراہم کرنا ملزم کی ذمہ داری ہے۔ اگر کسی کے اکاؤنٹ میں سے 10 ارب نکلتا ہے اور اس کی ماہانہ آمدن 2 لاکھ ہے تو اس کو بتانا ہوگا 10 ارب کس کس ذرائع سے، یعنی کہ منی ٹریل لی، کیا کاروبار کیا، کس کو بیچا، کسی کو لیا، کسی کو دیا، کہاں فیکٹری لگائی اور اس پر سرکار کو کتنا ٹیکس دیا۔ ناظرین، اثاثوں کی منی ٹریل لہذا اب ملزم پر ہوگی، اور اسی بنیاد پر نواز شریف اور مریم نواز کی سزا ہوئی تھی، اور اسی بنیاد پر محترم نواز شریف اور مریم نواز کی سزا ہوئی تھی۔ آج چیف جسٹس عمر تا بندیال کی مدت ملازمت کا آخری دن تھا۔ چیف جسٹس نے جاتے جاتے اہم فیصلہ سنا کے تاریخ میں اپنا نام امر کر دیا، اور اسی لیے آج نون لیگ کی چیخیں آ رہی ہیں کہ یہ متنازع فیصلہ ہے۔ نیب کس نے بنایا یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا، اگلے بھی ولاگ میں بتاؤں گا۔ نیب کو پہلے احتساب سیل خود نواز شریف نے بنایا تھا اور پیپلز پارٹی کے خلاف استعمال کیا تھا۔ آج جب خود اپنی گردن قانون کے شکنجے میں پھنسی
اور آئینی ترمیم کر کے نکلنے کی کوشش کی تو عدالت اس میں رکاوٹ بن گئی، آئین رکاوٹ بن گیا، قانونی اصول بنا گئے، تو اب چیخیں آ رہی ہیں۔ اسے کہتے ہیں کھنڈرات بتا رہے تھے امارت عالی شان ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔